عید قربان کا آغاز صبح کی نماز اور اس کے بعد اس تہوار کی مصروفیات عید کی نماز کے فوری بعد شروع ہو جاتی ہیں۔ دوست احباب اور عزیزوں سے ملنے کا مختصر وقت بچتا ہے کیونکہ ہر ایک کو قربانی کی جلدی ہوتی ہے۔ اس روز کا اہم رکن قربانی ہے اور بعض اڑیل جانور تو قصائیوں کی دوڑیں لگوا دیتے ہیں۔ عید الاضحیٰ قربانی کے گوشت کی تقسیم کے ساتھ ساتھ نت نئے لباسوں، اعلیٰ پکوانوں اور میل ملاپ کا بھی دن ہے۔ خواتین کی ذمہ داریاں اس روز کئی گنا بڑھ جاتی ہیں۔ کہیں قربانی کے جانوروں کا گوشت بھونا جا رہا ہے تو کہیں پلاؤ اور بریانی کی تیاریاں ہو رہی ہیں۔ لڑکیاں بالیاں اپنے کپڑوں اور میک اپ پر توجہ دیتی ہیں۔ بچوں کو اپنے پیارے جانوروں کے بچھڑنے کا غم ہے، لیکن اب وہ ان کا گوشت بانٹ کر خوب خوش ہو رہے ہیں۔